السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى وضل ضلالا بعيدا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وقال عز من قائل: كل هذه السبيل عدو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال عز من قائل: كما استمعنا إلى الإمام يقرأ في صلاة المغرب: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطيئات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من عارض عن دينه صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعلنا هداة مهتدين يقولون بالحق وبه يعدلون. اللهم اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل والمحنة والفتن ما ظهر منها وما بطن. آمين يا رب العالمين. حمد وثناء، تعريف وتسبيح، شكر صفات حضرت خالق الكون رب العالمين، ارحم الراحمين، احكم الحاكمين، الله سبحانه وتعالى سن يم ربنش اك عظيم مقصد خدر فادك شكر رب سن يم اكي بان المقصد يم خدر فادكرين تامیق سے دیتن توفیق شکر ربس کن یم ربن اسی ساری خود رود دین ساری خود مکمل دین پانن پسندیدہ دین دین اسلام عطا کر یہ عظیم نعمت یہ عظیم منت یہ عظیم احسان اس رب کائناتن اسی تو تہ ساری پٹ کر اس پٹ بازی اسی رب سن بے شمار شکر بجا آنن تکیہ جی سب سے دیتا ہوتی کہ ربن سر بے شمار لکو اندر یم تاسن وحدانیت گواہی دیوانی پارنج لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نشہ استاگن گری نشہ باجی علمی ڈگری نشہ ایسی دنی ہز کا بڑا ایکسپیرینس نستجرب مگر ام باوجود سر اس اللہ سبحانہ و تعالی
یم پسندیدہ دین خضر یہ اس پر بہت احسان کر سکتا یہ بڑی منت اور اس پر جاس عظیم منت اس احسان اس پر ہم پرستاد رب سے شکر گزار ہو جائیں سون حرکت سون کلام سون وفن سون بیہن یم سری گسن گزرین اللہ سبحانہ و تعالی سنجے بندگی اندر رب کائنات سنجے شکر اس اندر رب کائنات سن عبادت کران کران یہ ہے رب اس نے احسان توبہ فرمایا اے اللہ الذین آمنوا استغفر اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے ایمان والو خود جو اللہ سبحانہ و تعالی تتکن اس کا در خوزن حق صحیح گشن موت یون مگر یہ حالت من کہ تو ہی ہوشیو مسلمان یہ ہے کہ تیمی سات تبدیس یم ساتن سون وطن بھی ہو نیرن گھر واپس آسن مسجد سے سون رشت پن ہمسائن سے سون رشت رب سے بندن سے سون رشت مارکیٹ میں سون نیرن دفتران میں سون نیرن رب سے بندن سے مخلوقات سے سون معاملے یا اس کے مو تعلیمات و مطابق یم تعلیمات ایسے اللہ سبحانہ و تعالی دین اسلام کی ذریعہ عطا کرے بے شمار درود سلام رحمت برکت سب دن اجر درجات رحمت للعالمین احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم یمو رب سن دین سلامتی ہوں دین امن دین عبادت ہیں دین اخلاقیات ہیں دین حدود ہیں دین رحمت دین شفقت دین رب سن مختار دین استام واتنو اور یہ دین واتناون واتنان کرے سٹھا قربانی رب سن واتی مزن پیش اللہ سبحانہ و تعالی بڑے ان کی ہم درجی رب کائنات کے لیے تمہیں مقام محمود عطا اللہ تعالیٰ کے لیے تمہیں وسیلہ عطا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ایسی شفاعت نصیب اللہ سبحانہ و تعالیٰ دین ایسی اتباع کر توفیق رب کائنات کو سمجھا رب آسان دل میں سراتی ان محبت یہ ان تعظیم یہ ان عدد احترام اور ایسی قدمت قدمت پر ہم یہ ان اتباع کر توفیق رب آسان کر تین شفاعت نصیب اگر حوض کوثر جام کے ہم دست مبارک سے عطا ربا اس کا مشرف دیدار اس کا جنت الفردوس میں اعلی مقامات عطا سین کے والدین سین کے بزرگان یہ قبرن میں داس تر ربا سے ہم قبر کر اور نور اور یہ مسجد سے ربا اس کی ہدایت استقامت اس کے اثر سے ات عظیم دین اس پر عمل کرنے کا توفیق بزرگوں دوستو میرے عزیز طالب علموں کتا سعادت مندی ہز کات آج سے اس مطلب جن بچن نشن حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم عظیم فرامین تم عظیم ارشادات بوزن یا سمجھ سے شریف مطلب یوسف کی ہماری روڑ نکتر سے پیٹر وجود سے مندر اخ صحابی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس خدمت اس من پانی سوری زندگی سارف کرے اور تم پتن مسجد نبی اس وقت مسند حدیث مسند تدریس سبول حضرت عبداللہ بن جابر حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے شکل مزن مسند تدریس اس پر فائز مگر آج دو ہم وہ انسی شیخ کہ مدینہ پہن دور تا سال آگست من یہ جو کہ جان کی چلان اللہ تعالیٰ باتین سے مسلمان پرچار نشہ ملک شام اس مدن تا ملک شام اس مدن چھو بیاق صحابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہوں تجیز ہے کہ آخ حدیث مبارک مسلم احمد اس مدن آخ حدیث مبارک
یسر مدینہ سن کن صحابی سن یسر جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی بوزمت رج بڑے بڑے صحاب یم تاجر دستیاب ہوئے کن سن سن ہو مگر پتہ لگی کہ آخر حدیث جو ملک شامت پر ایک صحابی سن سن حضرت عبداللہ بن عنیس انصاری رضی اللہ عنہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ آوال میں اطمینان تو سکون مدینہ منورہ سن بروزہ یا حدیث بولنے بروزہ ام اگے حدیث محروم وسائل سفر جہاز اس نے سمندری ناو آسن دستیاب کا جس سڑک آسن گاڑی ٹیکسی کار آسن کی ہیں تمہیں موجبن ہتن اخ اونٹ مول اور اکیس ریت کس مسافت پر درائے ریت بوز تا سفر کسا مشقت آسک برداشت کر ریت سراون گھر بار ریت سراون مدینہ سن مسجد تدریس مسجد نبی ادار سراون تاکہ اتنی ہے کہ اطراف ہو پیٹھی من طالب علم ہے جن سے مصروفیات ترک کرت اکی حدیث خاطر جابر بن عبداللہ مدینہ منورہ پر رضی اللہ عنہ ملک شام سفر کر یہ کیا چاہتے ہیں ہم سے کیا مسئلہ چاہتے ہیں میں شاباش تو ہی ہونی میں جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ اونٹ ہے ون مول ریت کس مسافت ساری مصروفیات تارک کری ملک شام نیر آخر انسان میں بدل یہ واقعہ کیا چاہتے ہیں شاباش جموں خود کچھ تو ہی کاف کر اور بدیم تا اختیار تو کر میں ان کو یاد کرا شاباش حدیث کی اہمیت محبت بہت حدیث کی اہمیت علم کی اہمیت کسا اور سالن اسلاف ان سلف صالحین ان کسا اور اہمیت اور آج اگر یوت لاکھ بچ کا چی بچے جیسا کہ بول وصل کیا چی نام ہیں کیا کلا یہ جس میں زور یہ محل گئے بول دو نہ نہ یسر میں آزان حجر سترہ کی نماز دریف سترہ بارال پانچ پہنی واسن کی طرح آزان ہی گوبر اللہ تعالیٰ خیر سلامت امیس دے بے ایمان امیس دے ساتھی ہم دے آج بولنے نے یہ بچن ایسی پر ہم گروہ یا آخری پر رسول اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ بوجھو ہے تسے کم کم بھی یار اپنی تو آخنا فرم اسی اتادی میں بات بیشا کہا ہم دیتو لاستو سے یہ بیشا سوری آہد ہے یار یہ کسا بڑا سعاد ہے جزاک اللہ یہ کسا بڑا سعاد ہے اس آز بان یہ وہی کشمیر اس میں دیکھے ہیں سوچ دیتا علامہ محمد نور الدین رحمت اللہ علیہ دیکھا نام بوزن علامہ محمد نور الدین گو کر لائے سے زیر ہنس وقت سانے خود دیوان بزرگ جان ہے مسجد میں نشان بوز مت تیما فرمو الحمدللہ تیما سن تر کتاب پڑھنا سن ابو داؤد علم وراثت بھی قصص نبی ہیں اور یا ہے دی بھائی کو صاحب مدبر منظم منتظم عظیم خطیب عظیم داعی فرمو اج دن تو گاؤں کا مولوی صاحب ایڈونٹ پکڑ اجی درائی میت اندرائی میت ہے پتہ چھ کمی ریشہ نا امیل دبو طلب مولوی صاحب اج گزرو مائی تین سے پارہ جانا ہے تو میں کو دیو نیما دل خاطر جانا ہے کیا پہنچ دل نہ پائے ہا وہ نے کو دیو اینڈ اس تاس زمانہ سن اتفاق ہو وہ رکھن کسن بوہن رابین پر درائی امن جنازہ پڑھنا ہے جنازہ پڑھنا ہے امو کڑی وہ رکھے ان تو کی وہ رابط دے من بچھل دے دیکھیں تو اندر ایمان وہ رابط کیا قدر قیمت چھو یہ جو صاحب مد اخ انسان بچھل دیو یو دن اس مہین در شک ہے کیا بھائی جنازہ تو یہ خبر کسی پھولے یہ وہ اشتی باقیان بڑھ گنا اشکر سائر بھی فوت رہا نا اشبہ یہ جات کہاں سے دار العلوم کھولن یوز دار العلوم سانس نوجوان نسل ان ولس پودس سانس مستقبل امی کام خطر تیار کرن
یم ہکن کم سے کم پانن جنازہ دبس یم ہکن پانن جنازہ آج یہ بچت آج یہ بچت لکھ لکھ بچت احادیث مبارکہ پڑھا اس مولوی نور صاحب یاد کر ہمارا بھی خون شامل ہے ہمارا بھی خون شامل ہے تزئین گلستاں میں ہمیں بھی یاد کر لینا چمن میں جب پتہ احادیث اس نے یاد اتنا اشار دیا جی ہمیں بھی یاد کر لینا چمن میں جب بہار آئے آسے چمن بہار آؤں اس بچے یمن محلن من پت بوانے میں جو محفی تو یہ آرے رود محل مگر دنیا کے نظرن من بظاہر پاس پیمت محل یہ کہ آج یم لکڑ بچے قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نکسا عظیم ساد یہ تمن بزرگر ہیں محنت یہ تمن بزرگر ہیں مشکت یہ تمن بزرگر ہیں قربانی یم تائم دوہن لا الہ الا اللہ پرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرن کے نتیجہ سن وغوان آج دال پتا تمن تلکن دور دے اور پتا ہے کہ تمنی وغوان مت مسئلہ نہیں پر لگا ہوئے آج کی لکڑ لکڑ بچے یہ جس پران کیا سباب المسلمی فسوق وقت سال کو مسلمان اس لیے کریں جی فسوق کیسا اور ایمی سے لڑے کریں جی کفر آج ہی یم بچ پران المسلموں من سلم المسلمون من لسانه و یدی مسلمان جس یم جن زیوید اس کی شر سے جن داخ مسلمان کیا رو جی محفوظ بوزوا وار بوزو ہی لاکھوں المسلم من سلم المسلمون من لسانه وہی دی مسلم یہ فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان جس یہ دین یہ دین اس سے دین بیا فرود محفوظ اس کیا تعریف پر پورا اترا سائیں جیو سے کیا سن گا بوئے محفوظ سائیں اصل کیا بیا بوئے اصل لکھن بھائی جس بوتا نہیں دیو المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی فاتل جو ہوئی بھائی جسی بڑی نفرز لیا کارا فاتل جو ہوئی بڑی نفرز اپو زوانا فاتل جو ہوئی بڑی نفرز دگا کارا فاتل جو ہوئی نفر بے نفرز لڑائی کارا بے عزت کارا ہم سائت عزیت دیوان یہ میس بھائی سے دل دیمان پر کیا ناکس بھائی نہیں پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم وہی تو ڈیفینیشن المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی مسلم جسو یم سی دیوی تو یم سی اصل با روز دیوی ہن زخم جل جا سکت کے اصل کیا بات بس تے بیس کا کرن کی بس دیوی ہن کا کر دیوی ہن زخم روز جا ملٹ کی نہ اصل اے کیا بات صحیح کا کر اون سے اصل زخم بائل جل دے مگر یہ زخم جیو سے جل آگا تیگے ان جیو سے جل کس لفظ ایمان وانا یہ بسی سے اس قیام تھا کہ اس برد صحیح فرمو حضر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان الرجل لا يتکلم بالکلمہ لا يلقی لها بالا یهوی بہی سبعین خریف بھی نار جانگا آگ انسان سے جیو سے اس کس قطع نوان کرے امیشن ام کس انجام از ام کن اثراتن پر نظر آتا ہے اس کے لئے آبا ہے مگر ام کے بدولت گیسے یہ انسان ایک لفظ ایک کہتے ہیں دے وبال سے گیسے یہ کاس کارن وول جن جہنم اس میں ستھن وریان گارت ستھن وریان گارت یہ واجن سکر پیسے ترم سکر آخ یہ ہم سے انسانی سماج متاثر آج گم یہ ہم ایک انسانی معاشرت میں برن نتائی جاتن درامل یہ ہم سے کن امت اس خلف اشار آج گم یہ ہم سے اس لوکن لڑائی سے جگڑا آج گم کہ کہتے اللہ تعالیٰ سے جنہا پتا بیج روایت بلسو ان الرجل لا يتکلم بالکلمت من سخط اللہ رب کائنات ناراضی ہم کہاں کہتا ہے تم انسان کرمت تم کس پاداشت مند گیسی انسان نار جہنم سب تنویریت گرہ سکی سوات میں
حقیقت چې دوی ستن کا ستن وری نه مز مصاب اوس ګر وان یو انسان وښه مې به وې مارکیټ اس نه نیر دی اگر هی اور چې تر نشته کاف کرنے اگر خاندار دکاندار چې کاف کرنے اگر حاش تر نشته کاف کرنے اگر نو چې حاش چې کاف کرنے اگر بوئی ته هم شهر چې کاف کرنے اگر هم شهر چې بوئی چې کاف کرنے اگر همسایه ته همسایه چې کاف کرنے اگر افسر چې ماتا ته چې کاف کرنے یو ټیم چې کنډیشن چې اگر یہ وچھ پنن توہن گھنٹن من انس زبان کرتا چھا حق اس رترس قدر استعمال گسان پت گوتا خیر نیران انس دری اور اندر خلاف انسان یوس آگی کا کے بعد دو ہفتہ اس پر دے کا کر نوجوان زیادہ بفر تو چن من گسان کر گلیم کو چن من گسان نئے دوار سے گسان کر ٹیلر ماسٹر سے گسان کر پھاچا سے ایک تب سے چلا ام تفسیر خود کیا چھو ام تفسیر خود چھا اسے گسر اچھا مانگیر فار تابر ام تفسیر خود چھا اسے گسر اچھا مانگیر فار زیو چھنا گسر گو آتے ہیں نیجی نوجوان اس کاف کرد اللہ تعالی رچن ام اگی کسی دے کی ست سات ست تو ہی جہنم اکمن گرد زیو زیو چی دے کسی رب دیگر زیل چی دیگه بدعات دیگه زیل چی دیگه ظلم دیگه ظلم تشا پتا ظلم مطلب کیا دو تاباش ظلم کیا گو زیل چی دیگه اگر ظلم دیگه کیا مطلب گوڑو انتے میں ظلم دیگه سوڑا تاباش آخر نفر آخر یعنی اگر گورنمنٹ کو اس ملک سے ٹرانسفر کرے تو دوستو ہاں وہ نہیں ہو سکتا ہے وضع الشيء في غير محله کا چیز تاکہ تھاو جس تو جن جائے ائے کا چیز تاکہ تھاون یہ جس تو جن جائے ائے تو زبان کر اللہ تعالی رتن کلمات مصدر پد اور آخ زبان پیٹھتے نگہبان مقرر آمد کرم کرامن قاتی دین کی لیکن صدر بھی ہے تو رتیس مدد کرنی استعمال تم لیکن رتی اگر تو یہ شرس مدد کرنی استعمال تم کیا لیکن تجمہ چل رشو یہ چلی ہو رشو یہ دیو رشو مت تجمہ چلی چاہت کرامن قاتی دین سن چلی ہے کی تجاہت کیوں صفت جتی ہے یوز نے انسان ان صفت جو لازا ان سے کیا صفت جاوان لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون لا يعصون الله ما امرهم تمشي الله تعالى نا فرمويني كران تاسو من کیسا سنتي من حکم ايشا كران ايشا كران يته رب سن حکم اجي نا فرمويني دي كران مگر ملائكه سن كران نا فرمويني ويفعلون ما يؤمرون اور وہ فرشتے انجام دیتے ہیں وہ کام جن کا انہیں حکم دیا جائے فرشتے کیسے افضل من انسان جاوائے فرشتوں سے بہتر ہے انسان ہونا مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ یہ سے پانے زبان آلودگی اور نشان رکھتے ہیں یہ سے پانے کیسے حرام کچھ نشان رکھا ہو یہ سے پانے کان حرام بوز میں نشان رکھا ہو یہ سے آسے پانے ظلم نشان رکھا ہو یہ سے پانے خوار گناہ کو ان پاکستان نشان رکھا ہو تیر شروع سے مالائی کو خطن افضل کیا جی کیا شروع افضل تکیز ملائکن من چھوئی نا جرمن ہن گرسو جرمن ہن چیل چھئی نا دیمان کھوئی چھئی نا دیمان ذریعہ سے زندگی چھئی نا دیمان چچی سوئی ری چیز چچی خاندار صدر دیانو چچی مال اسمال صدر دیانو چچی آل آواز صدر دیانو چچی تقاض ہے تقاض ہے تقاض ہے چی برکن حلال ہے تا حرام پی چچی آمد اختیار دیم یم مزرات دی یم مزرات دی تقدر چی رزق واسطے تقدر چی غلط واسطے تجامت مؤن و ان هذا صراط مستقيما فتبعوا يا جرس ازواس اس پر پگیو ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم یم لاکھ پاگ دینی چل دشن کھوے امن کر دو تو گیو یہ امن کر تو گیو تو یہ تاکسی تو بھی کریو تجی اختیار یہ اختیار میل نہ پات اگر تو رب سے احکامات پر کار بند روزن تیز سے دل دی تیز سے دل
özüm ki sen dedin şeytanı seçikat, sen dedin nafse ammara bir su seçikat. Dedik sen kadar. Devrim zakam, aski zakamı kadar. Lihazda su içeri sağır neyse bana şerrini ben nazar, yim zevsini sığdır kasan. Ve tam bana duymuz namırız ben. Demen şerrini yim aski içi, şabal bu kısa tahin savalı. Aski içi sarı kod bor şerr geçti ya. Duyuyor. Şabal. Ha? Zor pahamın. Katıl. Zaman, aski içi sarı kod bor şerr heke duydu geçti. Katıl. Aşağı kan tövhid karan bey, ya emkul badal şey, emkul bol çıkan şar. Şabaş. Çalı, doyu mu sabrı sor. Katlı patkuş ya asıl şarın elinde. Katlı patkuş ya asıl şar sarı kut bu. Ha? Ya? Lada yok şıkkı. Vakti niye katlı sahibi ya? Emkul sen lada yok şıkkı. Suriyet asıl. Sur, Suriye, Suriye aksız karın sana açıyorsun. He? Mekar Suri kısım çıkarsan bazı azade istemal. Mekar sarı feriz kuşu. Yemse Sur, Suriye karan. Or şeriat-i İslam'a temiz sazlar diyorsun. Kastan. He? Vassarikal, vassarikatu faktavu aydiyahuma cezaan bema kesaba. Nekalam min Allah. Sur marız. Tuğur zanan, yani zaten tuğur karan ki ben söylüyor atı hayat bahay. Yüksü ben Allah sallallahu aleyhi ve sellem tarzı tazı. İşte Allah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sadrıklı sana atı. Bu aynı zaman atı tuğur karan. Atı tuğur. Katılı patı doyum cürü. Tuğur. Treyim. Treyim. Zançını da atı istemal karan treyim ile ayı. Ay, polis ayı öyle bir bırakın mı? Veri treyim diyorum. Reçuval. Asıl. Ağa ve ağa diyorum. Yani mal, batıl tarih ise diyen. Aksu reçtabiz reçuval. Şabay. Reçuval geçer adet kimdi? Hı? Ha? Ha, son da olur. Kara bağırız var. Vail ullil mutafifin. Ellezine izettâlu halen nâsi yasavvun. Ve izekâlehum avvazerum yusirun. Yemzat-ı nünâcek, yemzat-ı hem uğur buğurur. Yani saat düğünecek, dindi mağırdı. Ha? Göğüyü çöntü alın. Şabaş bir ağaç, en kötü bol gibi ağaç. Ha? Ha, zemine sıçan da alın. İşi bana kebir ama. Resul-i Ekrem, sallallahu aleyhi ve sellem farkında, la'anallah man gayyara menar al arz. Allah subhanahu wa ta'ala istemiş şartsız lanet karan. Yine de temaşe kınıfır nazir. Allah ta'ala istemiş şartsız lanet karan. Yüz zeminin hem nişan badalar. Bu iş bulcuru. Yani hem siz zulüm kesin. Hem siz koyuşun da hak yuvan harap kar. Or farma Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Manik tata ardan zalimen laqiyallahu ve hu aleyhi qabdad. Yem abbalis koyuşun zemin zulmen harap kır, gassab kır. Sükür Allah subhanahu wa ta'ala sin mülakat ya halis mazal. Ya Rabbi semiz berhan, gazi, gazban, gaza binar. Rabbi semiz berhan, gaza binar. Belki farma beyiz rivayet etmezler. Yo zemin zulmen harap kari, o zemin için sas zemin banar, suyu tercihiz gardi mazal, ahiretin toğuk ben itiraf. Hikva bardaş gelir. Lehaza, lehaza, men kâne lehu, عند اخيه مظلمه فليتحلل منها قبل ان لا يكون مال ولا درهم ين مسلمان كيف مسلمان دوشن کا حق ظلم غصباش پرم يا برو کہ تجاش نماز نہ درهم نہ رب نہ جائے داد تم برو یہ یہن تم ظلم مز نہ برنی تم کریں پرن ہاتھ واپس Ya bakşevin demesi sen, yüz zulüm, yedin ya zulmakla yüzla. Dikeyiz parmağın Resulü-i Ekrem. Sallallahu aleyhi ve sellem, تُعَدُّونَ الْحُقُوقَ اِلَىٰ اَهْلِهَا Tuşveri zurur ve zurur, hak, hak darın vabas, hatta la yuqadu lişşatil zelha, min şşatil karna. Dikeyiz mahşer kis mağdanız mı? Tadkaran sayri hak ve ilhaq adar. Tadkaran,
حق وول حقوق والن پنن پنن حق واپس حتیٰ کہ زٕ ساو تہِ یِن کھڑا کرنہٕ ساو چھو پتہ کتھ چھِ ونان کتھ چھِ ونان ساو کتھ چھِ ونان ساو ژٕ کُس جانور بیٲر دۄد یِوان چھا یِوان ژٕ گرون یِہوے دۄد ون پتہٕ کٲشرِس گژھِ ماز آسُن دۄد حتى لا يقاد للشاد الجلها من الشاد القرنا اش اس مدينه منوره من حاج شيء مثلا اي تاي ادي تركي هوتل باتون امشي كوج مو يدي هوتل زي ما كان يمشي تو صار جو ما مگر تن سو تاغا نكوشر نا اردو نا عربي تو زان سين تركي بات كرتن جيو نيابر كا اسان بنوين كان اولي كي شاكل سي بات كرتن اواز اواز سين ما كاني ضرورت تُہۍ ہورٕ یِتھ کٔنۍ یہِ چھُ پھلٲنی جانور پتہٕ توٚر سانٮ۪ن حٲجن فِکرِ أسۍ کیٛاہ درٛامٕتۍ کیٛاہ بس یِہوٚے ساوٕج یہِ قیام دِگہِ دۄہن تُلنہٕ دُنیاہَس منٛز آسہِ ہٮ۪نٛگ دار ساوجہِ بے ہنٛگ ساوجہِ پھل وٲجمُت أمِس آسہِ لوٚگمُت زخ سۄ کیٛاہ یہِ ہے سۄ کَرِ اَسہِ قٲضی سٕنٛدۍ مُقدِم ججَس پُلیٖسَس کیس مگر تٔمِس چھُنہٕ تَتھ وٕچھان اور پٮ۪ٹھ کَرٕہَن تہِ اللہ جلے قیامَتَس منٛز چھِ نِنۍ تُلنہٕ پتہٕ یہِ وننہٕ ہٮ۪نٛگہٕ دار ساوجہِ خٲطرٕ أمِس بیٚیِس آز ہٮ۪تھ ژٕ پنٛنہِ پھلہِ ہُنٛد أمِس کیٛاہ کیٛاہ بدلہٕ کٲفِر ییٚمہِ ساتہٕ وٕچھی منظر اللہ تعالیٰ فرمایہِ تِمن بدلہٕ ہٮ۪تھ خوٗن یی تو رابا وۄنۍ بٔنِو تُہۍ مِس وۄنۍ بٔنِو تُہۍ کیٛازِ ساوجن خٲطرٕ چھُنہٕ جنت جانم اَسہِ آسہِ تَتہِ بدل اِنتظام اِنشاء اللہ تُہۍ مہٕ بٔرِو فِکر تَتہِ آسہِ نہٕ کٹہٕ ماز کیٚنٛہہ تاج واج آسان نہٕ تَتہِ آسہِ رۄبَن واریاہَن بَجَن بَجَن نعمتَن لے اَسہِ اِمام کوٚرمُت ییٚمہِ مُتعلِق فرمو حظ کہِ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ ہَن چھِ مومِنَن خٲطرٕ جنتَن منٛز تِمَن نعمتَن ہُنٛد تنٛگ کوٚرمُت مالا عَیْنٌ رَأَتْ وَلا أُذُنٌ سَمِعَتْ وَلا خَطَرَ عَلٰى قَلْبِ بَشَر تِمَن نعمتَن ہُنٛد نہ چھِ کٲنٛسہِ أچھ وٕچھمُت نہ چھِ کٲنٛسہِ کَنَن بوٗزمُت نہ چھِ تِہُنٛد تصوُر تہِ کٲنٛسہِ دِلَس یِژھ نعمتہ آسان تَتہِ أسۍ چھِ رۄبَس مگر رۄبا أسۍ کَرٕ تِمَن نعمتَن ہُنٛد اُمیدوار رۄبا سٲنۍ والدین کَرو أسۍ تِمَن نعمتَن ہُنٛد اُمیدوار یِم نوجوان بَچہِ یِم لۄکٕٹۍ فرزَن سٲنۍ یِم نوجوان رۄبا یِم بَناو جنتٕکۍ حقدار جنتچہِ نعمتہٕ کَرُکھ عطا کَوثرٕچ ترٛیش کَرُکھ عطا مگر تَمہِ خٲطرٕ رَژھ کھنٛڈ محنت کَرٕنۍ أمِس ساوجی خٲطرٕ چھِنہٕ جنت أمِس یی وَنہٕ خوٗن یہِ تھوٚو رابا ژٕ بَن مِس اللہ تعالیٰ فرمایہِ فیوم عیٖدِن فیوم یقول الکافر یا لیتنی کُنٛد تھوٚو رابا ییٚلہِ یہِ حال یہِ منظر وٕچھِ کٲفِر سُہ دَپہِ کاش مےٚ تہِ بَنہِ ہا مِژٕے مےٚ تہِ بَنہِ ہا مگر تَتہِ ما بَنہِ اِنسانَس مِژ تَتہِ چھِ اِما جنتَن و اِما نار یا چھِ جنت یا چھِ جہنم سُہ اَکھ حدیٖث تَمہِ خٲطرٕ جابِر بِن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مُلکِ اِسلام وٲژ آے تَتہِ چھا پَتہ سُہ حدیٖث کیٛاہ اوس سُہ اوس أتھۍ سۭتۍ تعلُق جابِر بِن عبداللہ ییٚمہِ ساتہٕ ووت تٔمۍ صحابِن کوٚر سُہ استقبال جابر رضی اللہ تعالیٰ ہن فرمٲوٕس اے عبداللہ سمعت عن حديث انك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فخشيت ان اموت انا او تموت انت ولا اسمعه منك متى بوز كنت تشوف اخ حديث كان رسول اكرم صلى الله عليه وسلم من شر روايه بخوت خبر ما هي موت يا تما هي موت اور سو حديث بوز نہیں مارے گو اللہ یہ سارے بزرگن چھا فکر اشما روز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بوز نہیں آ بزرگو مےٚ دِیِو جواب شوق چھُوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہٕنٛدۍ احادیٖث بوزنَس چھُوا شوق کٕہٕنۍ بُزرگ نہٕ اِشارٕ کران ییٚتہِ چھِ ترٛےٚ ژور بُزرگ ییٚتٮ۪تھ گٔژھِتھ مگر مےٚ چھُ باسان وۄنۍ چھُنہٕ میون فِکری تران چاہے ژےٚ چھِ فِکری تران بہٕ کیٛاہ چھُس وَنان ژےٚ چھی شوق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان بوزنَس لہٰذا یِم مجلِس ٲسۍ الحمدُاللہ پابٲدی سۭتۍ اٮ۪ٹٮ۪نٛڈ کران تِکیٛازِ یِہوٚے چھُ برکت اَمے سۭتۍ چھِ ایمان تازٕ گژھان اور اَمے سۭتۍ چھِ اِنسان حلال تہٕ حرام پرٛزناوان اَمے سۭتۍ چھِنہٕ اِنسان بے اِنصٲفی کران اَمے سۭتۍ چھِنہٕ اِنسان ظُلُم کران اَمے سۭتۍ چھِنہٕ اِنسان کٲنٛسہِ ہُنٛد حق گژھان کران تِکیٛازِ تَمیُک علم بردار ٲسۍ حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت جابر بن عبداللہ فرمان عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ مےٚ بوٗز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمون یحشر اللہ العباد یوم القیامہ اللہ تعالیٰ تُلہِ بنٛدن محشر کِس مٲدانس منٛز نہ آسٮ۪کھ جِسمَس پٮ۪ٹھ لِباس نہ آسٮ۪کھ اَتھَن منٛز کیٚنٛہہ نہ آسٮ۪کھ پھَرَن لٲگِتھ کیٚنٛہہ یَتھ حالَس
فيخاطبهم الله يسمعهم ببعد كما يسمعهم من قرب. الله سبحانه وتعالى قال من محشر والين خطاب المحشر اسمن تولي الله سبحانه وتعالى صائر نہیں جبن کرے الله تعالى خطاب اور سے خطاب وہ دور کی تھے کر اس کا نزدیک ہو بوج ادی ونی الله تعالى انا الملك وانا الزيان بوش الشهنشاه بوش البدله دین و پتوانی الله تعالى کنسی فردس چن جنتس مزن گسنگ اجازت تو تام کنسی شخص چن جہنمس مز گسنگ اجازت تو تام یو تام اتر سو پانیس بایس اگر جنتی چن تو جہنمی بایس چن اور اگر جہنمی چن تو جنتی بایس چن اگر دنیا چن کا حق ایم گسنگ چن کرمت گوار چن تیمی سپانن حق حسیل ار انہو لا یبوز لی احد من اہل الجنہ یدخل الجنہ قبل أن يأخذ حقه من أخيه من أهل النار وإن لا ينبغي لأحد أن يدخل النار قبل أن يأخذ حقه من أخيه من أهل النار كل جنة يس جنة أسمك كل جنة يس جنة أسمك قسم تو تامت منافق يو تامت نس خميس قال بدل جاي قسم ولي سجد بدل سحق هو سلقاري يوز دنيا هزمت عبادة مسجن يا كورمت حلب كورمت قسم كورمت يا مسجد ظلم اذن فرمان رسول اكرم صلى الله عليه وسلم حتى اللطمة حتى كي اگر دنیا هست مدن اخ حبیر تیسن حضر سید کرم اخ مخویل اتن گوئی اخ حبیر اتن گوئی گلوئی مو امیل کی اجر تساو درا امیل کی ترویو نظر ترویو پانیس مازیس پر نظر کم کم ساتھ سے اچھے اخت غلط استعمال کو کمن کمن غلط کامن خطر سے اچھے اخت غلط استعمال کو اخت ہے بیر لائن کو نا حق اخت ہے بیر تختیا کیا جد کیا بدل ساتھ سے وہ قرار جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاہی فرماؤن ہے کہ منا ایسا اخت سے کیتی مثلا کھلی آتی پت کس کے لیے یہ بدل شکاؤن فرمایش تام دوہان ہے عدل انصاف بالحسنات والسیئات نیکیان تو گنہن دے نیکیان تے گنہن ہن ذری کا حساب دے کتاب تو اس طرح فکر نیکیان تو گنہن سے کی سنگیا تو رات فکر کس کہیں کس کہیں سن اور اگر ابھی تھا اس نے نیکی یہ تے دل ون خیال ون تے پیر صاحب جو ہن اس صحیح مسلم اس مذہب دی فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم المفلس من امتی من یاتی یوم القیامه میں امت مفلس سے اس قیامت کے دور اپن دربار میں حاضر گئے تو اس کا سن روز نماز تو صدقاتن ہیں پہاڑ دی صلاح صیام صدقہ صلاح صیام صدقہ ترے فواد آسن ہے صلاح کیا گو صیام کیا گو صدقہ کیا گو یہ مترے قسم جی نیکی کری چاہتن تے پہاڑ بنے بھی نیکی نہیں مگر وہ یہ اتی آت حال اس مز گئی ماشر اس مز جمع کھڑا قد شتا بہادا اکی سیچن کرنا شتم کا کنا لیہ تو ایسا کرنا یہ لکھ کے امام کانو سے کال کم سے جس المسلم من سلیم المسلم من لسان وہ یہ وہ یہ اتی قد شتم هذا محشر اس من کا جیت حال اس من حاضر یہ بھی ساتھ کرم لکھ وقضا هذا ہم ساتھ لکھ کو خاص تو ہم پتہ چھا تو ہم ہاں چھو پتہ کیسے لوجن جا اور رب سے باندھن جیسا یہ حقوق واپس کا رزق کوشش یہ بھی نہیں ہوتا شتا نہ ہے ایک ساتھ
ہوبری آسن نیگن پہاڑ نماز روزو تو صدقات و زیریان میں کھڑا کرنے تو بسا رسول دربار سے قبول کی مگر بیک طرف ایک ایسا ایسا جیسید کرمت لیا بے ایسا ایسا لگمت ہاں تریمت وستافہ کا دم ہے تب سے داشتن کونی ناحت کرمت سای فرمون یہ کار سنائے گو اقصد وستافہ کا دم ہے اور وعکل مال ہے Söyleyeyim sana açın. Mal halaptır. Akala mâle hâdâ. Nâhat mal. Söyleyeyim söyleyeyim. Rişvet söyleyeyim. Söyleyeyim söyleyeyim. Ya kundir. Kundir zulmü ki kundir kısmı silahdır. Besul mal kurumuz. Hupayrasan yama. Zorluğuz. Laka. Söyleyeyim mucuz. Mager hupayrasan kan besin mal hukadır. Or mal halap karan sıkıdır. Sun. Akhti kasan istemal etsin. Kharti kasan istemal etsin. Pakan taas kunadır. امسید اشتی کا سن کیا اسی مچان امسید مختلف آزا چاہتا صدر کا سن استعمال وعکالا مالا حدا کس گئی کس جرم سور گوڑنی جرم لیا دوی مر تحمد قبضر تری مر ناقصی بدل ہی دی حیدیس مرالا سوانی ہم بیئی سے جابر بن عبداللہ یہ بیا آخری یاس مدد چھو گوڑنے کی زائشن کرمت لیا دوئی میں زائشن لاجمت تحمد تری میں زائشن کرمت مال ناحق تور میں زائشن کرمت خونے ناحق اور پہنچ میں وَذَرَبَ هَذَا تری میں زائشن لاجمت ایسی دوائی نبا وَذَرَبَ هَذَا خود گئی پانچ قسمت انسانی حقوق آسان امتالت کرنے گو پانچ مظلوم قسم برکنس یہ بہکنس ضروری سے پانچ ہے پانچو مجھے اس ترین پر ان پانچو جرم کریمی بسا اوقات آسان دہ پاندہ نفر یمن پر یمی پانچ جرم آسان بسا اوقات آسان پانچو مجھے ترین جرم کریمی مگر لکہ حاتھ آسان مگر لکہ بسا اوقات آسان ابو جرم کرن مگر پانچو مجھے نفر بسا اوقات آسان سری کرن مگر لکہ ساس آسان یم سری کسان رب سنس عدالت آسان چابان جمع ان کرن پانین پانین حق کرنے ہوں تو اب سن آئیسا کو رہے ہیں آران جاننے جی گیسے جاننے سنو جہاں نہیں بھی گیسے یہ تاہر اسو پانین حق کیا بات تاثر جیسے سندر اللہ علیہ حدیث پت بھر بھر رسول اکرام صلی اللہ علیہ وسلم یہ لیم پانچ قسم مظلوم کھڑا گا سن فیعطا ہیزا من حسناتی وہیزا من حسناتی یہ مظلومین ایک ساتھ سے لوئی مت ایک ساتھ سے ہاں کرو ایک ساتھ سے مال حلق کرو ایک ساتھ سے لیا کرو ایک ساتھ سے خونی ناحق کرو یہ من مظلومین انہیں سن نماز انہیں سن روز جب ساتھ یہ حال گئی سن تب ساتھ درواز بھان کرو گئی سوٹی ایسا ہم درواز کھولو تب سن درواز گھڑے کس کے کس کے بھان کارن برحال ہم دے آئیس ترگن فکری مکنی کیا باش بکیا اس وانا نیکین ہن پہاڑ ہے مگر انسانی حکم پامال ونی اصلا مظلوم کھڑا عدل و انصاف ہے کمپلین اور جنت اور جہنم اس مزاشت تو تائیں گا سن لسان گولی جائے فضل فرمو رسول اکرام صلی اللہ علیہ وسلم فیعتا حازا من حسناتی و حازا من حسناتی یہ مسکن یہ مسکن نیکی ہم مسکن ہم مسکن نیکی دن فَإِن فَنِيَتْ حَسَنَتُهُ قَبْلْ أَن يُقْضَى مَا عَلَيْهِ اگر انسان نیکی یہ پہاڑن برابر آسن نماز روز زکاة اگر یہ ختم گسن یمی برو کہ یہ من مظلومن کا ذات رسی یہ ذات رسی ہم سن انصاف کا خود روٹ ہے اگر انسان نیکی یہ من تقسیم گسن ختم گئے پاتھ کیا ہی کر دے اُخْذَ مِنْ خَطَایَاهُمْ تیہن نیکی تیہن سے تیہن بدی تیہن گناہین تیہن جو نام آئے آمازو مزقل فطوری حد علی تیمین یہ بھی شخص پر زندر خود مطوری حفی النار پاتی سنار جہنم اسم دائر دائر اللہ عبداللہ رب کائنات بچے اللہ تعالیٰ دین جہنم نشان نجا اللہ تعالیٰ دین ظلم نشان نجا اللہ تعالیٰ دین قہر نشان نجا گو نیکی کرے نماز پر روز سیویس زکاة دیا مگر بیک طرف اس کرمت غلط استعمال زبان کرمت غلط استعمال اس کرمت غلط استعمال خور کرمت غلط استعمال حقوق کرمت غصب یہ سوری گئی سیدی دعوائد یہ سوری گئی سیدی لہذا مسلمان ہو مجھے چھو نماز پارا پگا سوی روز
روز میں سید کریو پانی مانوش زکاة صدقاء یہ کری جنو زائی نہ زیلتر نہ یہ پو میں این بچنی آدھے لیت المسلم من سلیم المسلمون من لسانه ویدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان سن جائے تاری مسلمان گوشت یم سند اصر یم ستمبرون یم سند زیو سیدن بیاغ مسلمان محفوظ بس ہوا وانسا وقفو جس آئیڈینس ام نوجوان میں برخ کنس چھو اس کی دوہن پڑھ کرن ام پانی زبوئن کنٹرول شاباش تیری شو آہد کرن تیری شو آہد کرن نکڑیو لیا ونیو نکڑیو لیا نکڑیو گاو بر نکڑیو نلاغیو کنسی تحمد شاباش آسد گئیو کامی بابا را بلی نکڑیو کنسی لیا ٹھیک چھا اس مزے ون وار یل لکھڑے پتہ سن پر پائی ہے کلیا ون جے دل دل سے نہ کہ کلیا بوستے ونا نہ تیچن کر جامن مسر ہو اس زبان سے ہم کنٹرول ہو ٹھیک ہے مسلم کو مطلب ہی ہوتی مسلم کو مطلب ہی گو یو سرب کائنات سے دس حکم استاد پنس نہ سسائی کوڈ نہ چ زبان آزاد نہ چ اوچ آزاد نہ چ اس آزاد نہ چ کھر آزاد نہ چ شکم جوہر آزاد نہ چ شرنگا جوہر آزاد چینس ایکس پرس ایکس عضوس پرس ایکس سانس اسلام کی مہر پیٹھ لگت اسلام کی حد بندی لگت تی کی سری آزاد تی کی سری جوار اسلام کی حد بندی ادر تھاوین ان کی نسن کرو اس احد اس کارن دبوین غلط استعمال نہ کرو لیا نہ کرو غیبت نہ لاگو کنسے تہمت ٹھیک چھا نہ کرو کنسے لڑ نہ کرو کنسے کے ڈال نہ کرو مال نہ حق کنسے نہ کرو کنسے زمین پر قبض نہ کرو کنسے مانس پر نہ اسی دکان پر کیسا تاج کرو تو نہ رڑو دفتر میں رشوت نہ رڑو بینک پر ہے سود کرے جو آہت کمزوری پاؤں کمزوری پاؤں بچے دو روپئے ان شاء اللہ زیادہ انشاءاللہ روزو تاکہ اسی بچن ہم روز پوز پڑھ یہ نماز بچ اسی ہم نیکی اچھا نا ابھی اس اوج وانا نفرات ہو جائے دبن ہے دو ہز جو آری ازی یہ جی ونکھا کی نوائی ہونے وائی تھی ون میں ایک نفران مولی صاحب روزو تھا ہو مگر دو چھے میں تو مجھے کروں کہ انگلیڈی مسلمان یہ من سالن کو روان گندر روز چھے تھا ہو نہیں اگر اس سائبری اصول جیسا باقی عمل کرنے تو تاکہ اکو ہم گندر روز گتن تائم حاصل ہے شاید پانتا ہی گھنٹ کر جائے شرا چا تیک خور مرد دو شرا گھنٹ جائے اس کے مگر دنیا حضر مجھے نا تیم دیا یمن مسلمان کنور گھنٹ ساڑ کنور گھنٹ میں سو ادھرے انگلینڈ پر دو اسا کرن پھول دبن ایسے ساڑن کنور گھنٹ رو گتن ساڑن کنور گھنٹ اور بیج تیچی دہی بجا سر اکسار کرن بیج بجا دہی بجا اس کے بجی کرن اوٹ دونے اوٹ کرن تم کرن دہی بجا اور اخ ملکہ آسیو تچ کرن سائر کہی بچ افطار پرن سائر کہی بچ کیا نماز مغرب اور بھائی بچ پرن تراوی سائر بھائی دوین اکلا کر سہر کیا اور دوین دویا ایک خاجر پتی بھائی یہ ملک دیا وانی یہ لوک یوس محنت کری تو روز تھاون تاک پتن چھا دانش میں لیا اگل وانا اس کرو کی بھائی روز دائی کیا باش اس زکاہ کرن روپ جمع کرن تم پتہ سمراون بال بچن کرن تربیت کھاوناون تو کھاوناون پچو اتر سون مال کا تم زکات زکات سے نصاب پت کرو زکات رب دی بچن اور تم پتہ گسی محض اکی لیکس کا ہم دی دو محض کو تہمت لگاو نہ سید مہ کوشن پر ظلم کرن سید مہ محض کو تھبے لائے نہ سید قیامت دھن کے تو زکات جائے تو روز جائے سن نماز جائے یہ کو تا خطرناک سودا چنا خسارو خدا چنا خسارو خدا از گشه ای گوار از کرو خسارو خدا از گشه ای گوار ای خسارو خدا کرو لہذا اگر اسی ام خسارو کی سودا نیسی جو باچون تلگیس کرو نیسی زیوی رو رو اسی کرو اثر رو حضرت حسن بصری رو دے رحمت اللہ علیہ السلام جو بودو حسن بصری فرماون حضرت حسن بصری چشمو اوسو جنو کھولان زبان اوسس کھولن اتھ اوسس برونٹ کن بڑھاون
قدم اوسن تلان تو تامت یوتامت گور اوسن وچھان اعلا طاعت فاقدم علیہا ام علا معصیت فاتاخر عنها یہ میون قدم چھا وسن نیکی کون تب پک برو کنی چھ وسن بدی کون تب پھیر کشمش میں آئیں یال گسان انشاء پیوان حرام اس پر کنے حلال اگر یہ حلال اس پر پیوان بچس بجان بروٹ اگر یہ حرام اس پر پیوان بچس بجان بروٹ اگر یہ حرام اس پر پیوان بچس بجان بروٹ حلال اس کن کنی چھ بڑھن حرام اس پر اگر یہ حلال اس پر پیوان بچس بجان بروٹ اگر یہ حرام اس پر پیوان بچس بجان بروٹ میری کھر سے پکان بچس گوار کھارا رہا ہوں سام بچسا نیران حلال کائمی کنے تھے بچس نیران حرام کائمی بچہ نیران اطاعت اس کون بچہ نیران نافرمانی کون اگر یہ قدم اگر یہ بڑھوین قدم اطاعت اس کون بچہ پکان درو اگر یہ بڑھوین قدم حرام اس کون بچہ دیم پاس کون پکنا تو ان جوان چاہتا ہمیں خیال تھا ایش گوڑا بات ایش گوڑا کارات پتہ یہ ایش بار کیا سر کارات جائے بھی تسا کری موری سے کچھ کون تسا پرکمائی علمائی دینا شدی وانی سروی انسان یہ بھی سپاتا ہے آج کی سانین مسائل اللہ حال سجو علماء ہمیشہ ناچی اوڈ اصلا بنا سا سرنیو کو اوڈ بھی دکھائی سرنیو کو حضرت گزار سانین ایمن مسائل اللہ حال چاہا علماء ہمیشہ کی نا اوڈ دلی تھا بکر صاحب تاہی اگر جوہلہ نشن گیسے انسان حال سان بہن اوڈ دلی بہن جوہلہ یہ جوہلہ نشن حال سان نگیسا اچھ کیا گئے انتشار افتراس گمروہی پانتی گمراہ سلی گمراہ اندر خلاف اگر ایسی اہل علمان کن کسا تک کیا میرے ایسی تجمیل ایسی اللہ علم تجمیل ایسی سلوشن تجمیل ایسی پانیس مصیبت حل اور یہ حجت سنی تاریخ یم یم سادر کا مصیبت امت اس پیڑ آؤ اور تیمو روکو پر اہل علمان کن رجوع مصلی گئے حال مگر یم یم سادر صرف عبادت گزارن یا جو علم یا بے خبر بکن مسائل حل کرنے خود رو اور رجوع آو کرنے تن تن سادن اندیے مقصد تن تن سادن تجھے بنی اسرائیل و نفر پتا یہ نم نم قتل اس کے میں نم نم اس قتل کرنے مورا سا علم کی جو ہے تو جو ہے تاوی کرین نا یہ پتا آئیسی قتل کوتا سنگین جورم چھو سکرے قتل رب کائنات فرمان پر رانی حکیم عثمان من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فانما قتل الناس جميعا امي موجب له فائز بني اسرائيل في الكتاب مثلا يم اخ انسان قتل غير دن غير سورين شيء ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا يم اك انسان تحفظ دك دن غير يم انسان دي علم عايش سكر انسان قتل تمہارے انسان ایک طرح کی ظہر اکن تھا یہ سعودی عرب اسم سعودی خاندان حکومت یہ برموٹ جہالت ہوتا اور ہو جاتا تم لوگ ہے جو ہے یہ بس پیاران کاری ہندوستانی خوش کہ ہندوستان کے نحوجن اس اسم سعود تو گیاو کی ہوئی تاکہ اس نے تیلا پیڈرولا درامت پتہ اس نے پیاران مکہ مدینہ سے ایس کچھ لگی ہو جاتے اس نے قابل کے کہیں مجھے من ست مجھے پتہ اس آخت امام مزن یم ساتن تن ہوج قتل کور ہر پیٹ بوندا احرام اس کی بیگر من کرے سالا جی تائی درائنا آفرا پائی ہو بیوٹ پا دینے پرسن ہوئے پرسن کیا ہے جی مسلمان کو اس قتل ہوئے پرسن بادا دبنے ہم آس پرسن بادا وادا جس آس کائی پرسن بھوئی لگ گئے اندھا ہے یہ جہالت یہ لئے آئیتے ہیں درجے تیر چون انسان سے قوم تھا اور تیر چون انسان یود بوڑ جورو کارا مگر تیر قوم ہے کہ ہم ساتن اللہ تعالیٰ نے علم دیو ایمان عطا کر محمد بن عبدالوحاب رحمت اللہ نے دعوت سے عبدالعزیز آل سعودی دعوت سے دے پاتا اگر سوچی بچان میں کیا نا یہ مساتن بام کی قسم دکان چلے یا لائے آسان لوکی حجز کچھ کچھ کو مشاوت تلز اصلی سوچ حجز شاہ کو مشاوت الحمدللہ آزم بگر بے گا کہاں جارت زب گر اللہ تعالیٰ یہ سب تاہی کی سائر نہیں رب کائنات کرنے زیارت بیت اللہ کیا تشوا اس میں تاہی کی دکاندار دکان کران اسے کے پاکن باہر نیمائی سے کیا سون دکاندار ہی کیا یہ دکھر اسی کام ہاں یہ کوئی برکت اسی اسلام اج برکت اسی علم اج برکت دکاندار اس دکان پاکن اکھی دراؤن پاکن بڑھاور کچھ بڑھاور کچھ نیمائی سے
اسی عجیب ٹیکنیک چھ جمعہ دس سنت اجر کیا کرن دا بس سوینو لاکھ روپے تے دکان پر فاطمہ جی چھنا اگے بج نماز پڑھن یل ادی نہر ال گتا پر دای زما جی واج مسجد من نشو گتا دنیا ہے نشو گتا یہ ذرہ کے کائنات نو سر ہو جب سے بان گئے جی کاروبار وٹی دکان کیری بان نیری ذکر اللہ کر یم ساتھ نماز فائدہ پوری اپنی صلاۃ فائدہ کرو فی الار دے وقت ابو من فضل اللہ یم ساتھ نماز پڑھیو رب سے زمین اس پھولی اور اللہ تعالی نے رزق اللہ تعالی سے فضل کرے صلاۃ سنڈی اور رزق مگر ایک اب بوٹھیں ایک باجی واجی مسجد بیا بوٹھیں زبدی واجی مسجد پتہ مولوی صاحب کے ساتھ گوشت کیے پتہ اثر مولوی صاحب پر بم برسانے یہ مولوی صاحب کی عرب پر کیا تم اس سے تاکہ بیس بوئے تھے کیا فکر مولوی صاحب نے امی مجھے میں اللہ کام کا مولوی صاحب اگے بجنا مال کہ اگے بجاؤ نہ ندی مونے چاند ہے ندی مونے اس مسجد مسلمانوں بہت سبحان یہ تو اہل علم کو رجوع کرے تو اہل مسائل میں سلوشن مگر یہ ساتھ خیلی عبادت گزار سے اور علم بغیر یہ رجوع کر رہے تھے کیا رہے نم نمت قتل کرنے ہوتا ہوتا جو ہے کہ علم جو ہے یہ ساتھ انہوں نے نم نمت قتل کرے حق دو ہن توفیق دو دن ضمیر گوز بے ادار بکر ہاں توب بکر ہاں توب لہذا لوگ ہیں توب ایک دروازہ سانے ہیں ان کیا پرس درست بپرس صحیح ان کس نفر لوگ سانے ہیں یم یم وانا چھ اریم تیم سن تولن اسو تھو ہم لوگ اریم سان نہ برا او سرو تو پانی کا جی دوڑ عبد بدل گو ان کو لوگ سان چھا وا ہم کے ہسپتال پر اریم شابا یم یم وانا چھ اریم تیم سن تولن اسو تھو نہ برا ز تر تور ہاں برکت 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 ہاں ہتھی کرے برکت کرے تو دیگه دیگه اپ تو تو گل ٹور نفر دپن نم نمس قتل کرن ول سوڈ علم باقی کیا چھ ونا ابھی تو ول تلن اتھ یا اخی گئی برکت زیادہ گل زیادہ چھ ونا تم لوگ سانن گل کیا لوگ سانن بول تم لوگ ابھی دی سانن علم نے حدیث سنن اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو فسأل ان اعبد اهل الارض اے ور روی جبن پر کچھ ساری خود بول عبادت گزار کیا جو تم بے خبر روزی ہو ہے ایسی پتا میانی گامس میانی مصیبت ہو حال چکے میں سین یوز جائے گا سوی دس منت رہی ہوئی یوز رہا تو ستا حجز روزان بارا یوز دو ہو چاہتا روزے تھاوان حالانکہ اہل مصیبت پیسے نہ تا حجز پارا اہل مصیبت پیسے روز تھاوان اہل مصیبت پیسے عبادت بانن مگر کوئی کیسی کہ ہم عبادت گزار آسان علم بغیر ان دو کائنات ساری کو بڑا علم کو سچ ایم صاحب وانا فلاں مسجد میں اس ابدا سجن مسجد راہ مسجد میں گاسن عبادت کرا دراو تو مسجد ہے ابھی سوند دبن ابدا میچ کر میں نم نماز کیا چن کر میں نم نماز قتل کرنے والے اسنا لگن بہت جرم بھیجی واری اس کی سمجھے ڈائریکٹ قتل ہو ہاں اللہ تعالی رشن اس طرح قتل کرنے قتل اسن کر میں کر نم نماز اور گو وے حال سانے میں سے زمین مالا مسرا میں تو سہا اللہ تعالی سے بندن بر زدم میں وان دس میں کدر چھا تو اب یہ لے ایک ابدن بول نام نامت قتل اللہ جس بچو دنیا کی تھی تو جس نا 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 اللہ تعالی کہہ رہے ہیں تے با معاف اللہ تعالی کہہ رہے ہیں تے معاف یہ فتوی اور جہالت کی دنیا ہے بے خبری کی دنیا ہے ذری سے نہ ابدا سے علم دے ایمان تکرین اللہ تعالی گو امس اس رب سنن صفاتن پہ رب سن اس رحمت اس پہ نظر رب سن اس مغفرت اس پہ نظر جب جس نے اللہ تعالی کہہ رہی ہیں کہ معاف تم سوٹ اپ سوٹ ایلا تو پر یہ میں معاف کے لیے آپ ان کو دے تو جن تلوار کرن تنجری پور رو دیکھ گد قتل گئے ہوئے ہاتھ قتل ریڈی گد قتل ہاتھ قتل وہیں سے دفعہ میں گئے ساتھ ہوں شاہد کرنے میں کہتے ہیں کہ سلو چند دفعہ نا اب دس دشن میں فسعلا عن اعلم اہل الارض سلو پرسی دنیا کی ساری کو بول اعلم دراؤ اعلم
دراو اول مسانين گورگن درایا اوگ دس گیل بے خبر ہو بے خبرن گے ساری خبر ہا سے مسائلن ہن ہا کی اول مسن نہ کی کہ گیس فرمو حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فضل علی عدناکم كفضل العالم فضل العالم على العابد كفضل على ادناكم اهل مكه اهل دسبر صحيح فضيله يا محمد يا ربي صلى الله عليه وسلم في ادنى امتي يسترهن ترد اشي يزا فرق فرمان ما وين دم ساري كنت بول اهل دراو اهل انسان ني اهل مسمان ان بهدي حق قتل كيرمي تشوت تو اهل من بوز مسمان مسله بوز دي ثونيا صلى الله عليه وسلم رحمت جي وسيه مگر تیتی امی خدر شارت تیتی فیزدر مسجدن بر سماج والن ہندو سماج تراؤن تیتی رسول باتی من حجرت کرن یہ توب کرن بول ربت عبادت کرن بول نیکو کار روز بسان تیتی تیہن بسی پر کیا کرن حجرت کرن آد کہیں تیتی مانگس توب تیتی کرتی توب تیتی مانگس استغفار اللہ تعالیٰ کا چیرن بانہن اوفو دار گزار سنافر وست دراؤ پاتی کیا گو تشبتہ پاتا سجدہ وہ ایک مشن بھوز ما کس کا نام وہ اس کے کو ملائکہ کے پان ہوئے اور انجام کار کو تم اس مانگ پھیرا میں کہ یہ تو ہوا تو انن یم ساتم سے اوب دس جن گو نتی جرا بیا کت یم ساتم سے اوب دس جن گو نتی جرا درا بیا کت مگر یم ساتم اول مسجدن گو نتی جرا درا ہونا پر کی بچو اور ہم اسی میول آج کیا چیز ضرور ہے آج کیا چیز ضرور ہے علم یہ علم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت یہ علم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشن یہ تنزل وراثت ہے اس منزل اور رب کائنات کو تم بڑھنے کی ہے اقرا بسم ربک الذی خلق پد کو بڑ کتنا یم ساتن امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلاف ایک بڑی جماعتم کیا کر بغاوت تم باغ تمن کیا چھوانا نام خوارج گاجی کو نا خوارج جو کر بغاوت مگر کنے کاج بنی اد اس پر علم تراون کی جذبات نہیں جذبات تھا تیز تھا قران کی ایت تھی یاد مگر مطلب اس نے فکری طور پر کہ ہے کر کے مجھے بغا سب بغاوت کن سے گئی سارے جواب سکن سے گئی سارے تگے علم سے صحیح بخاری میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ ترجمان القران حضر الامه یم امه بول عالم حضرت عبداللہ بن عباس یم دین علم فکر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرم اللہم علمہ التعویل وفقہ فی الدین ربا یہ حضرت تفسیر بگر یہ ذہن دونوں فاہم آتا یہ ہے کہ وہاں نیم صدر وہ ساس خواری ایک اس مدار اس حضرت علیہ السلام رضی اللہ عنہ جنگ پر آماد ہوئی ایتی فرمو ابن عباس رضی اللہ عنہ اے علی امیر المومنین میں دیو ہوں اجازت بہت گاسے بگر امن سے کاف بات بگر امن سے کاف بات علم کس بنیاد اس پر کر بکات حضرت علی رضی اللہ عنہ بس خوضا نواتا رجے تکلیف فرندان میں دیو اجازت بگر امن پر علم قرآن علم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنتا ہن پی درائی جن اجازت آج جن روز لباس لگی گئی تیبان بار کرنا ایتی کو رہ خطاب لوکھو مازا تنتمون من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم و ابن اخی اے ابن عمی اے لوگو تو اس کا انتقام کیا کر صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کامی کی انتقام بادل کیوں تو ہے ہوا بے یوسف پان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یوسف پہ تر بوئے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جا اس کا کیوں بادل کیوں ہوا یہ وہ خوار جوان ترشی کیا ہوئی نے ترشی جن ترشی وہ چیز ہے جہالت تو قرآن کا مطلب غلط سمجھنے کی بنیاد اس کا تو بین نمبر آخ حق کم الرجال فی دین اللہ اینا بنے انسان فوصل انسان بنے وین فوصل فوصل کرن وین یہ جن اللہ تعالیٰ جوانان انہی لحکم اللہ للہ حکم چلی کنس اللہ تعالیٰ جوانان انہی بنے فوصل کرن وین انسان یہ انسان تو ایمان مغیرہ بن شعبہ ابو موسیٰ عشیری کرن فوصل یہ لن انسان بنے فوصل ان پر ہاتھ حکمت انکار انہی لحکم اللہ للہ یہ لحکم حکمت انکار کرو یہ بنی والا ہے زباللہ تو اکر تو کیفیت کے خلاف کیا کیا سر کر کیوں سو کیوں ہم دیا یہ ذہن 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 کیوں ذہن دبنیس بے دبنیس دویم قاتل چھے ایم کرنا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اس خلاف جان کرنا انہوں نے آ کرنا دبنیس تیل کیا دیوتنا ایسے مالی گنی مر
تیلی کیا کر رہے ہیں کنیز دیم خواتی ہیں نا اچھے بطوری کنیز تکتے ہیں تیو ان مال کیا کرو نا اچھے مادور مال گنی مست اگر کی مسلمان ہے تیلی اسی مست جنگ حرام اگر کی کافر ہے تیلی کیا کرو نا مال گنی مست دنیز بیئی بیئی کیا کرو نا اعتراض دنیز تیلی میں اعتراض یہ انساب صلح نامہ لیکن ان کیا کرو امیر المومنین علی املوک صرف علی بن ابی طالب امیر المومنین کیا کرو اگر یہ امیر المومنین چھن تیل چھے امیر القابرین علیہ الصلوۃ والسلام امیر ال کی سوال کی اعتراض ہے کمن شبہ دے شبہ میں جو غلط فہم قران غلط فہم اس نے اگر اور ساری کو بڑا سی حالت بے قدری فرمو خالد ابن عباس رضی اللہ عنہ جو علم کا چھنا علم فرمو نے اگر تو قران حدیث میں اگر جواب دمو تو استریوا پانی جہالت دمنا اوہ استراو فرمان گوانو سوال ان الحكم الا لله ان کی اج بنے ابو موسی اشعری صحابہ مغیرہ بن شعبہ حکم تم کی اج بنے فوسیل کی اج بنے فوسیل یوجنا تو نے اعتراض جس اہل جو ہے اعتراض جب اس پوچھتا قران کیا اللہ تعالی فرماوان اے اے ایمان والو ان ساتن تو حالت احرام اس مجھے تو مکریو شکار کیے وان اگر تو شکار کریو تاس کیا پی فدیہ دیو یحکم به ذو عدل منکم کیا پیو تا فدیہ دیو تامی فوصل کرن تو ہم ذو عدل و انصاف و حکم فوصل کرن بول تامی فوصل کرن کم ذو عدل فوصل کرن بول کیا پی فوصل خرگوش لکر جانور آشکان زبا ہم شکار کرن حالت احرام اس میں شکار مانا منزل کو اور کہتے تب اس کیا فدیہ دیو تامی فوصل کم کرن زحکم صحیح مدن ضرور انسان تم پتہ فرمونے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ قرآن اس میں چھرے یہ خاندار خاندانی لڑے گئے فبعثوا حکما من اہلیہ حکما من اہلی و حکما من اہلیہ قرآن اس میں چھرے یہ دو دن دو لڑے گئے تو ایک کرتی من من صلح صف ہوئی مرد سوچن پانی خاندان من اکوچن خاتون سوچن پانی پانی کرنا میں خاندار من افوسل تم کرن فوسل ابن عباس بجو چکن فرماؤں ایلو بجو کیا دبا چکن اے لوگوں میں ہوئی انتا ہو خرگو شکلا پر جانور تن چیز فوسل ستر زحکم خاندار اس خاندار ہی لڑوئے دور کرنے ستر زحکم زفوسل اللہ تعالیٰ سے کہ یہ جی بڑے امتوں اتحاد زیادہ اہم یہ جن مسلمان ہیں خون ریزی بچاوی شاہ اللہ تعالیٰ سے زیادہ اہم کن خاندار سے خاندار اللہ لوئے دور کریں زیادہ اہم زیادہ اہم شاہ امت مسلموں کی اختلاف دور کرن کن زیادہ اہم سے خاندار سے خاندار اللہ اختلاف دور کرن میں دیو جواب تیمہ فرمونا امتوں کی اختلاف دور کرن زیادہ بول مصر جب اس کے لئے اللہ تعالیٰ ان بہتن دونی لڑوئے دور کر رہے خطر بنے ہوئے انسان حکم تو یہ جو بڑے امتوں مسئلہ حل کر رہے خطر کیا جو بنا ہے نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو موسیٰ عشیر اسم وغیرہ حکم کیا جو بنا ہے نا کیا ایک اس خوج اس اقوی پر جانور شکار کرن اور تاثر فدیہ دیو یہ شاہ بور مسئلہ کہ یہ جو امت مسلم ہو یہ جو امت مسلم ہو جو بہتت بچا ہوئی سے زیادہ اہم فرسٹ زیادہ اہم دیبنے سے یہ امت مسلم ہو جو بہتت بچا ہوئی سے زیادہ دیبنے سے کیا حضور ہوتا ہے دیبنے سے اے مسلمان ہو تو چھنا وانا حضرت آشا سے تورن جانگ دن اچکا جتن مانے کے لئے اتسبون امکم تو یہ بنا ہوئی نا کنیز پانی موج حضرت آشا قرآن اسمان آونا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤ اللہ سبحانہ وتعالی وَعَزْوَاجُهُمْ مَحَاتُهُمْ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم سن زوجات متحرات ان کے مسلمان ماج حضرت عائشہ شو تو موج تو یہ بنوئی نا پانی موج کردی اگر تو اسے کردی بنوئی تو یہ بنی اوچ دو پھر اگر تو یہ سچی مشرک تو کیوں کہا پھر وہاں وہی تو جواب کیا چکتو دبنے احساس کی ہی جواب دبنے تو شوا ونان حضرت علیہ کی آج مٹو پانیس ناوہ امیر المومنین صلاح کرنے موجود بس حضرت معاویہ حسنیدن امیر المومنین کی آج مٹو تو ایگو اللہ مشید سوا کر یمزادن سورہ حدیبی حضمتن حضرت محمد عربی صلی اللہ سے مکھکن کفار انصر صلاح نامہ اس یکان صلاح نحموس تحریر کرن یو ہے امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ تجس لکم حالا ما قال علیہ محمد الرسول اللہ یہ حضرت صلاح نامہ
یپر فاصلہ تور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکر کے کفارو مکی کے کفر کو اعتراض محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دبل جی رسول اللہ اے محمد اکے چ لڑے کے رسول آسن سے کر اگر اس تو حضرت رسالت اگر اس تو رسول آسن تسلیم آ کے ہے اس کے اجر کا ہوتے عمرانی جان اس کے اجر کا ہوتے بیت اللہ نے لڑائی ہے تو حضرت رسالت سے پڑھ اس نے جڑے رسول ایمان تو کیا اجر کو صلا نام پڑھ ہا گا ما کا علیہ یا ہا گا ما صالح علیہ محمد رسول اللہ پتہ ہے اس نے دس کتی پانی دس کتی گویا تو جو ایسا تسلیم کر رہا ہوں پانی رسالت اس نے صلا نام منظور کیا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان واللہ انی لرسول اللہ وان کذبتمونی اگر تو میں تکذیب کریو اگر میں تو جھٹلایو مگر ان باوجود خود اللہ تعالی سے رسول اے الہی رسول لہذا هذا ما قال علیہ محمد ابن عبد الله یا تو فاضل محمد ابن عبد الله یا پڑھن دس کا سوریا پڑھن صلاح کر محمد ابن عبد الله مہاجر عبد الله کو محمد رسول اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ صلی اللہ علیہ وسلم دلن کو اس نے گوارے رسول اللہ مٹاو نے یا رسول اللہ بن اس مٹاو نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں ہاں کہتے ہیں لیکن وہ مٹاو پانی کہتے ہیں مٹو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانی اس میں بوار کے بکن پانی رسول اللہ اے لو حضرت علی حضرت ابن عباس بن الخوارج تب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نام مبارک سید رسول اللہ لقب رسول اللہ منصب یہ کیا زیاد بول کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سید نام مبارک سید امیر المومنین زیاد بول ابن عباس محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ زیاد بول تب سے یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سمیتو صلی نام ہوئی حضرت علی کیا جی بیٹا ہے صلی نام ہوئی امیر المومنین خرجت من هذه لوكا قائم لو قران هي دي جواب جبنا اهنا عايش بيقول جواب جبنا تيلي تو باس تلك تو بغاوت بان تلك تو رجو يي حضرت علي رضي الله تعالى عنه سن جاندا تال ريوي كارن بيان وہ ساتھ من کو شرطا شرطا کہ مگر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اطاعت اختیار سور ساس روز بوگی کہ مگر جنگ کہ مائی سری قتل کر دی بمز دکی دہنا کو کس نفر بچے دہ نفر علم کیا کام کر علم کس نفر بچے شاباش آج کہے کہ اگر علم سنیے رجوع کر تیری خلاف مقل اگر علم سنیے رجوع کر انتشار مقل اگر علم سنیے رجوع کر اختلاف مقل تو کہ فرما حضرت احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اختلاف سے جہالت سے لو سکت من لا يعلم لسکت الخلاف اگر بے خبر صاحب کہہ رہی اختلاف مقل مگر یہ زیادہ کلام کرن دوست دوست یہ نہ ہم پتہ چھو اگر علم چھو ادھے جو کلام کرن اگر علم نہ چلو چل کیا عرب چھو نہ عرب چھو نہ اس کے انکریو تمہیں مطلب کیا گو درواز کریو باندھ رہا کیا چھو نہ اس کے انکریو درواز کریو ہوتا اگر علم چھو کاف کریو اگر علم چھو کر جائے احمد بن حنبل فرمان لو سکت من لا يعلم سکت الخلاف اگر بے خبر خاموش رہ جائے اختلاف موقع لے پانے گو دنیا اس میں اگر اختلاف سوچ جہل تے موجب ہے سوچ جہل ہن برموٹ پاکنے موجب ہے سوچ جہل ہن ممبر و محراب دین جماعت ہن قیادت و سیادت سنبھالنے موجب ہے اذا اسند الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعه فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اہل جب نے اتا زمام کار یہ ممبر و محراب حوالہ کرنا تیل گر جو قیامت اس انتظار کی کیا جی جو ہے یہ شاکی تیم مخت یہ مم مخت سے جو امت زا سے ہوتا کہتے جمع اللہ تعالیٰ حضمان رب کریم دینا اس اتحاد و اتفاق رب کریم دینا اس علم سمجھنے کا بھی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت سبیل صراط مستقیم کر اللہ تعالیٰ بیر قل هذه سبيل ادعو الى الله على بصيره اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بزرگ بیان چھو میں واس بس اللہ تعالی سن بلاوان علم جس بنیاد پر کا بنیاد پر انا و من بن سبعنی و سبحان الله و انا من المشرکین فرمو یہ اس طریقے کار میون یہ اس طریقے کار میں پیرو کارن ہن لہذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گوم دعوت الى الله تو گوم کیا کہتا ہے دعوت الى الله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا علی بصیرہ علم کس بنیاد پر دعوت تو ان کو ہم کیا کہتا ہے علم کس بنیاد پر جہاد کس بنیاد پر بے خبر کس بنیاد پر خبر سے تو دعوت اگر خبر سے تو خام لا تقو ما لیس لک به علم
یمک تو تہی علم چھ تمس مغرب کافی اور یم سادن تہی نے علم فسالو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون تو پرسی اہل علم اگر تہی علم اللہ تعالی اسما رب کریم کے دیت علم نافع عطا رب کریم کے دیت عمل صالح عطا رب کریم دین اسما علم نش نجات یوز نہ فائدہ مند رب کریم دین اسی غور مقبول عمل نش نجات اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا وتجارة لن تبور اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع اے رب کریم سارے اموات کر مغفرت اے رب کریم سارے زندہ کر ہدایت اے رب کریم سارے من نونی حالن سارے من عزیز سارے من نوجوانن دی علم علم قران توفیق علم سنت توفیق رب ایمن کر قران کو نور عطا ایمن کر سنت کو نور عطا ایمن کر اسلام کو بہار نصیب ایمن کر اسلام کو بہار نصیب ایمن کر اسلام کو بہار نصیب اے رب کریم چنی دربار اس میں سیری روسیا اس سیری خدا گار اس سیری اوبا ولی میں اس سیری ظلم ولی میں اس سیری ستم ولی میں اس سیری گناہ گار رب کریم سارے اوبن کر صادر سارے گناہ کر معاف کر سارے لاج سر کر در گزار سارے کو دہین کر تلے دی رب سارے گناہ سن سارے جاتی کر معاف سارے نماز کر قبول سارے حقیر نماز کر قبول سارے حقیر عبادت کر قبول سارے معمولی عبادت کر قبول سارے صحیح سے کر قبول سارے بھاگ کر قبول سن دعا کر قبول سن ونن کر قبول سن بوزن کر قبول رب حق ونن کی توفیق حق پر دی عمل کر رن توفیق رب جی یہ جس آج یہ دینی مجلس آراست کر خضر رب یہ مستقبل کر آباد یہ آخرت کر آباد یہ قبر کر جی پر نور یہ آخرت کی بڑا کر جی آسان محشر سفر کر جی آسان بل سراد سفر کر جی آسان رب یہ محل سے بستی پر کر پانا رحم رب آسمان بورس کر نوجل رحمت بورس کر نوجل برکت بورس کر نوجل غفران بورس کر نوجل عشق من النار بورس کر نوجل رب ماہ مبارک کی نور ایسے تم قدر کر توفیق رب سیام رمضان قیام رمضان کر توفیق نصیب رب سان سیام کر قبول سون قیام کر قبول سون تلاوت کر قبول سون پرند بوز کر قبول سان عمل کر قبول رب ظلم زیادتی نش نجات بدعت و خرافات نش نجات شرکیات نش نجات جہاد نش نجات ما کہتا تو گنہ نش نجات رب ظالم ظلم نش نجات اسرار شر نش نجات پیش کر نش کر نش نجات بدن بدیو نش نجات رب سان والدین کر حفاظت سان ماجن بیر کورن کر حفاظت اس شر و حیات کر حفاظت نوجوان طالب علم کر کامیاب یہ مسافر تھا اوپر سے باز من رب تو اگر کر درجن تجارت کر برکت زمیندار زراعت کر برکت رب کاروباری حل کر یم یا پیش سے تعلق سان رب تمن کر رزق حلال عطا رزق کر برکت تجارت کر برکت اولاد کر برکت گھر بار کر برکت رب اصلاح معاشرہ کر تیری معاشرہ کر اصلاح تن مارکیٹ کر اصلاح تن یونیورسٹی کالج کر اصلاح تن درس گھر کر اصلاح اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين انه تعالى جواد كريم ملك بر رب رؤوف رحيم اجي دزنا ربي حق خانداری سے بیمار اللہ تعالیٰ کرنے سے شفا نصیب اللہ تعالیٰ کرنے سے صدق و قبول